ماتمداری ہوسی زیر قیادت باو سید کمیل عباس ترمزی اور بھی کافی ساری ماتمی انجمن آئی ہوئی جی پرسداری کر سن ایک دو اعلان مجلس پر 15 دسمبر بروز جمعہ بمقام امام برگاہ ذاکر آل محمد قاضی صفدر حسین مرحوم مغفور آل اللہ مقام مہو خانے والدے اندر منعقد ہو رہی ہے جس کے اندر شہنشاہ ذکر الفضل احمد صاحب جناب قاضی وسیم عباس آپ ملتان ذاکر آل محمد سردار صادق حسین بلوچ آپ بکھر جناب قاضی افضال صفدر آپ خانے وال ذاکر آل محمد مظفر عباس لشکرانی بکھر جناب قاضی احمد عباس جناب قاضی احسن عباس خطاب کرسن زیر انتظام قاضی علی لال شرکت فرما کے ثواب درن حاصل کریا ہے 7 ربیع الاول بمقام امام برگاہ حسینیہ سادات کبیر والا دے اندر سالانہ مجلس اعضاء بماتمداری منعقد ہو رہی ہے جس دے اندر خطاب کرسن ذاکر آل محمد زوار آزاد حسین گجر آپ احمد پور سیال ذاکر نبیل جناب آغا سید محمد علی گردیزی آپ ملتان انت علاوہ ملک بھر دی ماتمی انجمنہ انجمن تبلیغ ماتم شبیر ملتان استاد عابد ناصر جھنگ انت علاوہ ملک بھر دی ماتمی انجمن انشاءاللہ شریک پرسداری حسن شرکت فرما کے ثواب اجر حاصل کریا ہے 19 ربیع الاول سالانہ مجلس اعضاء بامقام گڑھ موڑ زیر انتظام ذاکر آل محمد غلام جعفر رضا گڑھ موڑ جس کے اندر ملک بھر دے نامور ذاکرین علماء کرام خطاب کر سن شرکت فرما کے ثواب اجر حاصل کرے زینت منبر ذاکر آل محمد برادر جی وقار جی قدر قاری القصید شاہ عمران بار صاحب جناب قاضی وسیم عباس آ ملتان بر محمد وال محمد بلند تر صلوات سارے صلوات پڑھو امام حسین علیہ السلام دی ذات مل کے درود پڑھو محمد والے محمد دی ذات تے بلند آواز جلال بانی مجلس حاضرین مجلس سب دی صحت اور سلامتی واسطے سارے صلوات سنو ارباب دانش واجب الاحترام سامعین مجلس زندہ باد شیعان حیدر کرار میں بادشاہ حسین دادنا جیاں گداگر اپنی نوکری واسطے حاضر خدمت ایڈا کریم ہے میرا حسین ایڈا لجپال ہے بادشاہ حسین جنی نالین پاک کے رزق موجود ہے عزت دار مجمع واجب الاحترام مجمع شیعان علی دا مجمع اجازت ہے ویسے تو یہ جہان ہے سارا بتول کا بڑی مہربانی بہت شکریہ ویسے تو یہ جہان ہے سارا بتول کا ول سنو ویسے تو یہ جہان ہے نوجوان میرے بھائی سارا بتول کا وحدت کا ہے مشیر اشارہ بتول کا مہربانی بہت شکریہ وحدت بڑی مہربانی وحدت کا ہے مشیر
इशारा बेटा चुप कर है, मेरे पास नहीं कह मेरे बच्चे आजो बैठ जाओ, आजो मेरा बैठ आजो मेरे को बहो। वहदत का है मुशीर इशारा, बतूल का तारा अली की छत पे उतरता है अर्श से, कितना चमक रहा है सितारा बतूल का। हाँ तुझे हैदरी, बड़ी मेहरबानी बड़ी मेहरबानी। बस मैं मौजू ऐसे शुरू किते कि मैं हूने कसीदा भी पढ़ता। दो मरतबा ये पांच इकट्ठे हुए मगर, दो मरतबा कुमैल भाई ये पांच इकट्ठे हुए मगर बनती रही है मालिको मुख्तार फातिमा। सर जी बसते रहो, बन दो मरतबा भाईजान ये पांच इकट्ठे हुए मगर, सिर चवाए मेरे लाले, बनती रही है मालिको मुख्तार फातिमा। तत्हीर की रिदा हो या बज़्मे मुबाहला, दोनों जगह है मरकजी किरदार फातिमा। बड़ी मेहरबानी हैदरी। कसीदा में तक सुनवावा, एक मौजू सुनवावा, एक बड़ी मेहरबानी अल्लाह ताला को जिंदगी देवे। दो मरतबा ये पांच इकट्ठे हुए मगर, बनती रही है मालिको मुख्तार फातिमा। तत्हीर की रिदा हो या बज़्मे मुबाहला, दोनों जगह है मरकजी किरदार फातिमा। सर जी ईसाई ते नजरानी आदे हैं, ईसाई ते नजरानी आदे हैं कि हजरत ईसा अल्लाह दा बेटा है। गौर है, यानी कसीदा मेरा शुरू हो गया है। ईसाई ते नजरानी आदे हैं कि ईसा नबी अल्लाह दा बेटा, हजूर फरमाते हैं नहीं अल्लाह दा नबी है। तक तारीख सुनवावा, नहजुल बलागा ही चुप पढ़ सा, नहजुल बलागा ही चुप। अगर गलत पढ़ा अगली मजलिस में को रोक दीवे आके भाई जी थल्ले उतर जाओ, तुसी पिछली मजलिस से भी गलत पढ़ के आए, ये मेरा तक चैलेंज है। उन्हें आख्या अल्लाह दा बेटा है, हजूर फरमाया नहीं अल्लाह दा नबी है। उस गल ते ओ आवेनी नहीं, हजूर फरमाया मेरा अल्लाह तो नहीं मनेंदे। आवाज़े कुदरत आई इन्हां दे नाल मुबाहला करो। सर जी अपने मर्द ले जाओ, अपनियां बेटियां ले जाओ, तवज्जो है, अपने नफूस ले जाओ, एक जगह मुंतखिब करो, उत्ते मुबाहला करो। मुबाहला क्या है, वट इज मुबाहला? ताकुड़े सावा मुबाहला लफ्ज मुबाहला नहीं है, मुबाहला को मैं लबास इन्हें कोई इन्फॉर्मेशन देवा, इन्हें कोई शह देवा, इतो इतनी देर दी इंतजार की थी ने। मुबाहला बजोरे सिदाकत, जो गल मनवाई जाए उसको आदन मुबाहला। सर जी तुसा पढ़े लिखे बंदे हो, लाले बजोरे सदाकत जो गल मनवाई जाए उसको आदन मुबाहला, और बजोरे शमशीर यानी तलवार नाल
جیڑی گل منوائی جائے اس کو آدن مجادلہ واقعوں سویر تو ہن تک انہیں گلنا نہ کہیں نسائین نہ کہیں گوانین ہن اگو میرا قصیدہ سنو کہ بزور صداقت جو گل منوائی جائے اس کو آدن مبہلہ مجادلہ اور مبہلہ اے نچ اے فرق ہے اگر تلوار نال منوائی جائے مجادلہ مقاتلہ اے ہے مبہلہ ہن مبہلہ او آئے انو پنج تن ٹرے انو او آئے ہن کیویں ٹرے اے میرا قصیدہ ہے اجازت ہے مبہلہ کے لیے مبہلہ کے لیے او مبہلہ مبہلہ کے لیے مبہلہ کے لیے او مبہلہ خانوال گرد و نواح دا مجمع میرے پاس لکھا ہے مباہلہ کے لیے اجازت ہے شاہ جی سلیم شاہ جی سر سر جی سچا بھائی سچا بھائی سن لو چلے نور کے پہ کر مباہلہ کے لیے مباہلہ کے لیے یا اللہ چلے ہیں نور کے پہ کر کیڑے کتنے پہ کر یہ پانچ تاب ہیرو اتحل مباہلہ کے لیے مباہلہ سر چوائے جنہ میں کوہن تک داد نہیں دیتی میرے پاسے لکھائے نور کے پہ کر یہ پانچ طاہر و اطہر رسول پاک علی مرتضی حسین و حسن یہ پانچ طاہر و اطہر چلے ہیں نور کے پہ کر یہ پانچ طاہر و رسول پاک علی مرتضی حسین و حسن
یہ تو چار ہو گئے وسیم عباس، تو آدھے پانچ، میں پنجواں دسا نا رسول پاک علی مرتضی حسین و حسن ہے ساتھ سورہ کوثر مبالا ساتھ سورہ کوثر مبالغ لیے مبالغ لیے بڑی مہربانی بڑی مہربانی ہے ساتھ سورہ کوثر ہے ساتھ بہن بھائی بہن ہیلو نوجوان بہن بابا اے ساتھ سورہ کوثر مبالغ لیے مبالغ لیے مبالغ لیے مبالغ لیے وہ جس کے پاؤں پہ پاؤں جس کے پاس سر جی سر جی میرے پاس لکھا ہے ترتیب سنو جڑے مبہلاس تے ٹر پئے اگو سرور کائنات ہاتھ نال امام حسن انگلی نال حسن امام حسین کو چائے ہوئے پچھو جناب سیدہ پچھو علی وہ جی سکپا پپا جس کے پاؤں پہ پاؤں علی آتے چلی رسول کی دختر مبالا علی لال گلندر بڑی مہربانی سر جی مکمل مبہلہ سنوا وا بیٹا میرے پاس لکھا میرے پاس لکھا ہے چلی رسول کی دختر مبہلہ کے لیے سر جی چاچا جی بھائی جان غور کرے تو ایک سیکنڈ ضائع نہ کرا چل بیٹا بان جلدی بان بٹھو بان چلی رسول کی دختر مبہلہ بولو اچھا قاضی صاحب اسرین بھائی نیر بھائی اظہر خان جی اظہر بھائی سارے کمیل لالے پلیز بجان انو چلے جڑے شاعری نال جنہوں کو شاعری سننی آندی ہے جنہوں کو کافی ہے پتہ ہے سلیم شاہ جی انو پانچ ٹورے آواز قدرت آئی جبریل جی رب جلیل جلدی کر ملائکہ کو گھن کے وانج فرمایا کن ونجا آواز قدرت آئی بچھاؤ جا کے پروں کو حسین راہوں میں سر چوائے سر جی سر چوائے قصیدے دی سطر سنائے کافیے تے غور کرائے اس تو وڈا کافیا میں کو شاعراں دا آد رتی ہے میرے پاس طریقہ ہے بچھاؤ جا کے پروں کو حسین
بچھا جا کے پروں کو حسین سن لے جو اللہ پیا وہ چل کے جا اے پروں پر مباہلا ہاں تجھے حیدری حیدری پھر چوائے اچھا وہ چل کے جائیں پروں پر مباہلا کے لیے وہ چل کے جائیں پروں پر مباہلا کے لیے ہن او بڑی مہربانی کمیل بھائی ہن انہاں پانچ ڈٹھا پانچ آئے نا انہاں نصرانیاں ڈٹھا پادری وڈے پادری ڈٹھا اینج ڈٹھا او دے سوری سوری ڈٹھا جو پانچ آندے پین تطہیر دے سائے تلے میرے پاس طریقہ ہے میرے پاس طریقہ ہے اللہ دی قسم میں بالکل اوے پیا پڑھدا جی میں بھوکی چ پڑھیا انہاں ڈٹھا کہ پانچ آندے پین تطہیر دے سائے تلے اس نے کہا سوری انہاں نال مباہلا نہیں کرنا تر پیا واپس انہاں نال لے آ کہ اتنا پد کر کے آئے ہیں کیوں نہیں کردا مباہلا ادے کیویں کرا ہم مل کے ساتھ کریں گے مباہلا کیسے ہم مل کے پادری آدھے پادری آدھے سوری سوری مباہلا کیوں نہیں ہے شان برابر مباہل علی لال گلردار یا علی جڑے ہن تک نہیں بولے حیدری سر جی جتنا میں تک سٹینڈرڈ دا سنیندا پیا جڑے بندے چوپن کمال انہاں دی اے تسا بڑا سونا سن دے میں تہاڈا مشکور و ممنون ہاں قصیدہ جن نہیں مکیا پڑھے لکھے لوگو ذاکر گھر لوگو اتنی ذاکری سویر دی سنی پئے ہو خانے وال تہاڈے نال اے اتھے ذاکراں دی مشین لگی پئی ہے ذاکری ذاکر ہیں میرے پاس لکھا ہے تسا تو بہت سیانے ہو اچھا ہن ایک منٹ میرے پاس لکھا ہے اے جڑے پادری آئے ہیں نا پادری انہاں کول صحیفے ہیں صحیفہ دن کتاباں کو یہ جو مباہلا واسطے آئے ہیں مناظرے واسطے آئے ہیں بھائی جی کو کتاباں دا ڈھگ لگا ہوا آئی انہاں پوچھیا پچھلے کو انہاں دے بارے چ دسا تو ایک دم ہی پھر گیا ہے آدھے کرنا ہی نہیں تو سوری کر کے واپس پیا وینا ہے انہاں دے بارے ہی تلسا او آدھے کے دسا ماں او آدھے دسا تسائی ایک کون ہیں او پادری آدھے آو دسا ماں وہ جن کے نام ہے موجود ان صحیفوں میں بڑی مہربانی سن دیا بھائی آدھے کے کراں کیویں کراں وہ جن کے نام ہے موجود ان صحیح وہ جن کے نام ہے موجود ان صحیح فوم یا
یہ آ رہا ہے وہی گھر مبالا علی حق علی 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 ہاتھ اونچا حیدری بڑی مہربانی یہ آ رہا مبالا کے لیے مبالا اچھا قصیدہ ایک شعر بھی پڑھ سا ایک شعر بھی پڑھ سا تاکہ تھوڑی طبیعت پورا مبالا مکمل کر دے اس نے کہا یہ آ رہا ہے وہی گھر یہ آ رہا ہے وہی گھر مباہلا اچھا انہاں پوچھا عیسائیاں انہاں دی شان کچھ دسا سکدے ایک کر کیا سکدے ہن میرے پاس طریقہ ہے ایتھے گل مکدی پئی ہے انہاں کناتے چ علی علی دی آواز آوے انہاں دیواراں چ علی علی دی آواز آوے سر جی اینڈ پیا کرے نا آخری شعر اپنی اس نظم دا پڑھدا پیا میرے پاس لکھا ہے انہاں کے دسا تے صحیح انہاں دی شان کیا ہے پادریا دے انہاں دے بارے چ کی دساواں یہ سامنے پہاڑ ویدے پیو انہاں کے ہار اکھے بٹھے انہوں پادری یاد ہے اگر یہ چاند ہے تو ساکن پہاڑ بھی بولے اگر یہ چاند ہے تو ساکن ساکن یعنی رکے ہوئے ساکن ساکن اگر یہ چاہے تو ساکن پہاڑ بھی سن ہے کردگار کے مظہر مبالا ہاں تجھے حیدری مبالا کے پیکر مبالا کے لیے واہ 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 میں نوکرا آدھے نہ دی میں نوکرا میں وال پڑھدا انہاں کے دسا تے صحیح اسا کے پہاڑ ڈٹھے وے ادن ہاری ٹن پادری آدھے اگر یہ چاہے تو ساکر پہاڑ بھی بولے کردگار کے مظہر مبالا کے لیے مبالا کے لیے مبالا کے لیے بڑی مہربانی بہت بہت شکریہ بڑی مہربانی اللہ تعالیٰ تک و آباد تشاد رکھے مولا کائنات تک سب کو زندہ و سلامت رکھے ایک مجلسی وے جشن ہے وی ربیع الاول او خانوال حضور دی آمد میں پڑھ سا ایک مجلس ہے 15 دسمبر بروز جمعرات او بروز جمعہ 15 دسمبر جمعہ
اچھا جی 15 دسمبر بروز جمعہ وہ ایک منت دی مجلس ہے وہ پرانے خانے وال پڑھ سے کوئی تہاڈی طبیعت بہتر تھئی ہے مجلس دا مقصد ہے کوئی میسج مجلس دا مقصد ہے کوئی پیغام کوئی تبلیغ کوئی انفارمیشن میں سرخرو ہوں اللہ دی بارگاہ چ کہ میں اج اپنی پبلک کو اپنی عوام کو اپنے سامے کو میں مباہلہ دسی اور میں مباہلہ دی پوری دی پوری کہانی جناب دی نظر کر چھڈی ہے اور بالکل سچ جو ہے او میں جناب دی نظر کر چھڈی ایک قصیدہ میں تک بھی سنوے نا ایک مل کے درود پڑھو محمد والے میں میرا پیر علی حق حق میرا پیر علی میرا پیر علی حق حق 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 میرا پیر علی اس قصیدے دا موضوع ہے الحق مع علی و علی و مع الحق علی حق کے ساتھ حق علی کے ساتھ میرا پیر علی یہ حق حق میرا پیر علی یہ حق حق میرا پیر علی یہ حق حق میرا پیر علی لالے چاچا لالے بھائی جان یا علی میرا پیر علی حق حق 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 میرا پیر علی حق ہے حق علی دے نال نال ہے بسم اللہ تو بننا ستک میرا پیر علی حق حق میرا پیر علی حق حق ہاں تجھے ہوئے دری میرا پیر علی حق حق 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 میرا پیر علی حق اے حق علی دے نال نال بسم اللہ تو بندہ تک میرا پیر علی حق حق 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 میرا پیر علی لال کلال دار حق حق میرا پیر علی حق حق میرا پیر علی حق حق میرے پیر علی حق حق میرا پیر علی حق حق میرا پیر علی حق ہر ویلے جپا میں علی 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 ہر ویلے جپا میں علی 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 ہر ویلے جپا اے گل سرعام علی مولا حق دا امام حق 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 میرا پیر علی حق حق میرا پیر علی
تجھے حیدری ہر ویل جپا میں ہر ویل جپا میں ہر ویل جپا اے گل سر علی مولا حق دائی امام حق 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 میرا پیر سارے بلائے حیدری اللہ سید عبد علی رب سونے دا پاک ولی بڑی مہربانی بس دے رہو اللہ سیدا عبد علی دیکھو میں ربوبیت کی میں بچائیے توحید کی میں بچائیے اور علی ولی اللہ دا پرچار کرے سا ولایت پھیلے سا توحید بچے سا میرے پاس ریکھا ہے میری گال بڑی باریک ہے پتہ نہیں کہیں دی سمجھ آوے نہ آوے علی اللہ دا عبادت گزار ہے اللہ اور علی بہت فرق ہے او مالک ہے او مخلوق ہے میرے کو میسج لے لو اللہ مالک ہے علی مخلوق ہے اللہ سپر پاور ہے اور اے او ہستی ہے جے اللہ دی پہچان کرائی ہے میرے پاس طریقہ ہے میں شعر پیا پڑھدا اللہ سیدا ایک نئی ساری جد سخی ہے میرا پیر علی ہے بے مثال میرا پیر علی ہے میرا پیر علی ہے میرا پیر علی میرا پیر علی تو رکھے بغض علی دن تیرے شجرے دے وچ شرط شرط بڑی مہربانی حیدری اللہ سیدا عبد علی رب سونے دا پاک ولی پاک نبی دا پاک وسیع جد سخی میرا پیر علی بے مثال میرا بغد علی دے تیرے شجرے دے وچ شک شک میرا نجف تائی جائے علی حق علی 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 ہاں تجھے حیدری ہلالی سدا
हकदार नहीं जंद दिल विच अली दी इविला कोई नहीं अली दे बराबर तू कमी खड़ा बल हराम जो हो गिला कोई तवील दे बादे बस दे रहो ओ खड़ा दे थाए वाल वाल जींदे अकूमता वाद पोवे तादा जींदे अकूमता वद पोवे तादा दे शाला वस्ते रहो नहीं समझे खड़ा दे दाए वाल वाल जींदे अकूमो में नमता वद पोवे इस तो वड़ा मैं साहिब कोई नहीं गुरबत कोई नहीं है इस तो वड़ी थोड़ी मर्जी ਇੱਕ ਕੈਦੀ ਗੁਜ਼ਰੇ ਉਹ ਵਿੱਚ ਜਾਗ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਬਾਕਿਰ ਦਾ ਪਿਓ ਸਜਾ ਦੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਵਲ ਵਲ ਆਦਾ ਏ ਹਾਕਿਮ ਕੂ ਸਕ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਈ ਆਜ਼ਾ ਆਜ਼ਾ ਦੇ ਹਾਇਓ ਸ਼ਾ क्या बात छुट्टी कैद अब्बास दिया भेड़ी दी ओ बहु मुद्दत तवील दे बादे खड़ा विधाए वाल वाल ओ जीने अकूमता वध पोवे वसदे रहो वसदे रहो ओ खड़ा विदाए वाल वाल हाय ओ जीने अकूमत वद पोए इस तो वड़ा मैं साहिब कोई नहीं तादा दे हाय ओ शाम एक बंद में पड़े आई नहीं रबास परसों तो समझ ले से चावे वालिद साहब पढ़ दिया काजी साहब हसनैन भाई तुसा सुने हो सी तुसा सुने हो सी मेरे वालिद साहब पढ़ दिया काजी साहब मरूम मकफूर करवट करवट अल्लाह उन्हें को जन्नत नसीब फरमावे वो पढ़ दिया है वाही कसावी ओ मजदूर विचू कुल ਬਾਹਰਾ ਵਤਨ ਤੇ ਵਲੀਆ ਉਹ ਕੁਝ ਕੂਫਾ ਸ਼ਹਿਰ ਕੁਝ ਕਰਬਲ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕੁਝ ਖਾ ਸ਼ਾਮ ਮੁੰਦੀਆ ਗਲੀ ਗਲੀਆਂ ਉਹ ਉਹ ਕੁਝ ਕਬਰਿਸਤਾਨ
یتیم دے مومن ون نال پھپھی دے رلیا او اے بہرا وی نہ بچدیا سائے دو جے ڈڈے سائے سائے تسلی بس دے رہو کیا بات ہے سلیم بھائی سیدو سادات تسا مکان دے مالک ہو امیل شاہ جی تسا ہی تڈے دے وارث ہو تھوڑے نقصان ہوئے شالہ وستے رہو میں کہوں میں مصائب دے مصرے منگدا ہونا پیندا ہونا جب تک پنسو نہ تک انہاں مل سن جنا دربار عالی ہے چوانج کے منگ سو ام المصائب کو لو منگ سو ایویں نہیں ملدے بندے کو منجنا پوندے تخیلاتی طور تے اون بارگاہ چ منجنا پوندے میں کو عالیہ ام المصائب حسین دی بھائی وال بھین نے میں کو مصرے دتن جنا چھٹ گئیاں قیدا تے کمینا دے سجاد پھپھی کو آکھ جو منگے میں دینا جڑنے گل میری سین سنیے اللہ دی قسم علی دی دھی ماتم کیتا ہے سجاد دے پاسے دے کیا دیے کمینے کو آکھ داج اجڑی دا دے تے او زیوار وید نہ کرے سے ماتم او زیوار وید جین شمرے لہائی او چادر وی میں دے ویران دے سار تے راج روم میں کیا بات ہے بس دے رہو آدھے جو منگو میں دینا سیزادی آدھی داج اجڑی دا دے او زیوار وی جین شمرے لہائی او چادر وی دے میں دے وی ماتم کرے ماتم تیرا جو روم میں ہن انہاں دے سوا آسرا کوئی نہیں کربلا دا منظر ہے میں نو کر اللہ دی قسم راجرونی ہے علی دی تھی بی بی آدھی سجاد ظالم کو آک ناج اجڑی جین شمرے لہائی او چادر وی دے میں دے ویران دے سارے تیرا جو روم میں ہن انہاں دے سوا آسرا کوئی بس دے رہو پل پڑھدا داج اجڑی دا دے آئے حسین جین شمرے لہائی او چادر وی دے میں دے ویران دے سار تیرا جو روم میں ہن انہاں دے سوا آسرا کوئی نہیں بس دے رہو مل سڑا اگر معافی منگا داج اجڑی دا دے جین شمرے رکمنجو میرا اللہ ای مجلس دے بانیان کو آباد تے شاد رکھے بی بی آلیہ دے دکھے چرو ون آلیہ کو کوئی دکھ نہ دے وے دعا منگو میرا اللہ زیغم عباس اندے بھراوہ کو این تو زیادہ عزت دے وے مجلس میں ختم نہیں کی تھی آکھے چہانج رکھے ہے میں تواری دعا تسا دعا دے ہاتھ چاہو تے میں مصرہ پڑھ دا تسا مصائب دے عاشق لوگو میرا اللہ گناہ گاراں دے گناہ معاف فرماوے
ਰੋਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਫਰਮਾਵੇ, ਰੋਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਦੂਰ ਫਰਮਾਵੇ, ਇਹ ਮਜਲਿਸ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ, ਮਰਹੂਮਾਂ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾਵਣ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੋਵਣੇ ਮਾਤਮ ਹੋ ਸਕਦੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਮਿੰਬਰ ਛੋੜ ਲੈਵਾਂ। ਸਲੀਮ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮਸਾਇਬ ਸਮਝਦੇ ਹੋ, ਅਜ਼ਰ ਭਾਈ ਮਸਾਇਬ ਸਮਝਦੇ ਹੋ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਮਸਾਇਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਲਿਖਿਆ ਹੈ। ਕਮੀਨਾ ਦੇ ਸਜਾਦ ਮੈਂ ਜੀ ਵਾਲੇ ਵੱਲ ਪੜਾਂ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਕਮੀਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਏ ਸਯਦਾ ਦੇ ਪੁੱਪੀ ਅੰਮਾ ਜ਼ਾਲਿਮਾ ਦੇ ਜੋ ਮੰਗੋ ਮੈਂ ਦੇਣਾ, ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਕਮੀਨੇ ਕੁਆਕ ਦਾਜ ਉਜੜੀ ਤੇ ਉਸੇ ਵਾਰ ਵੀ ਦੇ ਹਾਏ ਹੁਸੈਨ ਉਸੇ ਵਾਰ ਵੀ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਿਮਰੇ ਲਾਈ ਉਹ ਚਾਦਰ ਵੀ ਦੇ ਮੈਂ ਦੇ ਵੀਰਾਂ ਦੇ ਸਰ ਤੇਰਾ ਜੋ ਰੋਵ ਮੈਂ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਵਾ ਆਸਰਾ ਕੋਈ। ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਮੇਰੀ ਮਜਲਿਸ, ਮੈਂ ਮਸਾਇਬ ਦੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਨੀ, ਮਸਾਇਬ ਦੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਨੀ, ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਗੱਲ। ਤੁਸੀਂ ਮਾਰਫਤ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਹੋ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਰੋਂਦੀ ਹੋਈ ਅੱਖੀ ਨਾਲ ਦੱਸੋ, ਇਹ ਕਮੀਨਾ ਆਦੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਬੇਇਖਤਿਆਰ ਹਾਏ ਨਿਕਲ ਵੇ ਸੀ। ਇਹ ਜ਼ਾਲਿਮ ਆਦੇ ਫੁੱਫੀ ਕੁਆਕ ਮੈਂ ਇਸ਼ਾਰਾ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ, ਫੁੱਫੀ ਕੁਆਕ ਇਹ ਜ਼ਾਲਿਮ ਆਦੇ ਫੁੱਫੀ ਕੁਆਕ ਮੈਂ ਨੁਕਸਾਨ ਪੂਰੇ ਕਰੇ ਨਾ। ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਅਲੀ ਦੀਦੀ ਇਤਨਾ ਰੁਨੀ ਏ ਇਤਨਾ ਰੁਨੀ ਏ ਰੋਂਦੇ ਰੋਂਦੇ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਕਮੀਨੇ ਕੁਆਕ ਕਿਹੜੇ ਨੁਕਸਾਨ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਏ ਮੈਂ ਦਾ ਅਕਬਰ ਤੇ ਗਾਜ਼ੀ ਤੇ ਮੈਂ ਦਾ ਫਿਰਾ ਤੂੰ ਮਾਤਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸਿਰ ਦਬਤ ਈ ਤੇ ਮੈਂ ਦਾ ਫਿਰਾ ਪੁੱਛ ਕਮੀਨੇ ਤੂੰ ਉਜੜੀ ਹੀ ਤਾਂ ਬਚਿਆ ਹੈ ਹੁਣ ਜੇ ਆਹਦਾ ਮਾਤਮ ਹੁਸੈਨ।